سپا لیتا ہوں مشکل پر عبور میں کبھی رہتا نہیں اللہ کی رحمت سے دور ہے میرے افکار میں قرآن ہی بین السطور شکر ہے اللہ شکر ہے اللہ کیا میں صاحب ایمان ہوں شکر حافظ عبید عزیر کی بڑی بھی نہیں عزیر کی بڑی بھی نہیں میں نے کب کہا ہے حافظ محمد عبید